बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दोस्तों, गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात में पोलिंग डे से सिर्फ एक हफ्ता पहले जो कुछ हुआ है, इसे मुल्क के गैर जानिबदार हल्के इमरान खान की जानिब से पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट को दी जाने वाली एक हैरान कुन शिकस्त करार दे रहे हैं। लोगों ने खौफ के बुत तोड़ दिए हैं, जबकि इंतजामिया इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मकबूलियत से बुरी तरह खौफजदा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जुनैद अकबर को उनके कुछ दीगर साथियों समेत जब वो इंतखाबी मुहिम के सिलसिले में गिलगित बल्तिस्तान पहुंचे तो वहां उन्हें पहले गिरफ्तार कर लिया गया। उसके बाद उन्हें सूबा बदर किए जाने की इत्तलात मिली और अब ये कहा जा रहा है कि रास्ते में जगह जगह नाके लगाकर उनको डराया और धमकाया जा रहा है, उनको तंग किया जा रहा है। कुछ एक्सक्लूसिव वीडियोस भी आपके सामने रखेंगे। और KPK की सूबाई हुकूमत और वज़ीर आला सुहेल खान अफरीदी की जानिब से शदीद एहतजाज करते हुए पाकिस्तानी अवाम को यह बताया गया है कि गिलगित के वज़ीर आला उनकी टेलीफोन कॉल का जवाब नहीं दे रहे और नफरत की बुनियाद पर पाकिस्तान को तकसीम करने की कोशिश इस वक्त की जा रही है। ज़रा ये भी दावा कर रहे हैं कि जिस गाड़ी ने गिरफ्तार किया, जिस गाड़ी में बैठे एहलकारों ने गिरफ्तार किया जुनैद अकबर साहब को, उस गाड़ी के ऊपर किसी किस्म की कोई नंबर प्लेट नहीं लगी हुई थी। नौजवान इस वक्त बड़ी तादाद में सड़कों पर निकल आए हैं। इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में शदीद तरीन नारेबाजी की जा रही है और अवाम का जोश बता रहा है कि 8 फरवरी 2024 के सब रिकॉर्ड टूट गए हैं और इस वक्त इंतखाबी हल्के इसे गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन 2026 का पहला नतीजा भी करार दे रहे हैं और इसने एक मोमेंटम सेट कर दिया है कि कैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात में 20 से ज़ायद नशस्तों पर इस वक्त लीड लिए हुए है। ताज़ा तरीन वीडियो जुनैद अकबर साहब की गिरफ्तारी की मैं आपके सामने रखता हूँ और वो ये कहते हैं कि ये इमरान खान का मुकाबला कैसे करेंगे। इमरान खान के एक पार्टी के जो कि कौमी असम्बली का मेंबर है, उससे भी ये डरते हैं। ये आप वो मनाजर देख सकते हैं जब उन्हें रोका गया, जब उन्हें गिरफ्तार किया जा रहा है। आप ये देख सकते हैं, ये जुनैद अकबर की गिरफ्तारी के मनाजिर हैं। उन्हें गिरफ्तार किया जा रहा है, बताया जा रहा है कि उनके पास NOC नहीं है तो वो गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबी मुहिम नहीं चला सकते। पीपल्स पार्टी और नवाज़ लीग की क़यादत इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान के अंदर मौजूद है, इंतखाबी मुहिम चला रही है, लेकिन उन्हें नहीं रोका जा रहा। लेकिन परेशानी है और मसला है तो सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत से, सिर्फ़ और सिर्फ जुनैद अकबर से कि वो क्यों कर गिलगित बल्तिस्तान आए और यहाँ पर आकर क्यों वो कैंपेन चला रहे हैं। ये ताज़ा तरीन वीडियो, जब उन्हें यह कहा गया कि NOC नहीं है, आप गिलगित से निकल जाएं, फिर उसके बाद आगे उन्हें चेक पोस्ट के ऊपर रोक लिया गया। गुफ्तगू कर रहे हैं जुनैद अकबर, आप देख सकते हैं क्या कहते हैं वो। कोई कहता है और मुझे यहाँ पर रोका गया कि आप यहाँ पर नहीं जा सकते, तो मैं हैरान हूँ कि मैं किससे NOC लूँ और किस तरह लूँ, और आया NOC देने वाले मुझे NOC देंगे। उसका तो मसला ये है कि हम इलेक्शन न लड़े, हम इलेक्शन से जो है कैंपेन इसको खाली मैदान छोड़े। तो बुज़दिल न बने, हिम्मत करे, मुकाबला करे। सर, इस तरह रोकते रखा तो अगला बुज़दिल न बने, हिम्मत करें और मुकाबला करें। सूबाई सदर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जुनैद अकबर खान, उन्हें ये कहा जा रहा है, एक लतीफ़ा नुमा पैगाम उन्हें दिया जा रहा है कि आप ऐसा करें कि NOC हासिल कर लें। वो ये कहते हैं, ज़रा बताएं तो सही कि NOC कहाँ से हासिल करना है और क्या वाकई उन्हें NOC दिया जाएगा। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो गिलगित बल्तिस्तान की क़यादत ने एक हंगामी पैगाम भी जारी किया, वो भी आप सुनिए ज़रा। पूरे खैबर पख्तूनख्वा की जो हमारी तंजीमें हैं वो रेडी रहें। जुनैद अकबर की क़यादत में जो हमारी एमिनेंस तशरीफ लाए थे, सलीमुर रहमान साहब, महबूब साहब और डॉक्टर अमजद नईम MPA साहब, ये सबको गिरफ्तार करके लेके जा रहे हैं। अगर इन्होंने फ़ौरन इस गिरफ्तारी को ख़त्म ना किया, क्योंकि हम एक आईनी तौर पे एक फ्री एंड फेयर इलेक्शन समझ के यहाँ पे आए थे, अगर ना हुआ तो खैबर पख्तूनख्वा की जितनी तहरीक इंसाफ के कारकुन हैं उन्होंने फ़ौरन गिलगित बल्तिस्तान का रुख करना है इंशाअल्लाह। KPK की क़यादत को, KPK के कारकुनान को गिलगित बल्तिस्तान का रुख करने का कह दिया गया है, क्योंकि साफ शफाफ इलेक्शन के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये चाहती है कि इलेक्शन साफ शफाफ हो। इनकी शफाफियत के ऊपर सवाल उठ गए हैं और गिलगित में इंतखाबी कैंपेन को इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए गुनाह अजीम बना दिया गया है। तहरीक इंसाफ की रैली को गज़र हल्के में दाखिल नहीं होने दिया जा रहा और रुकावटें लगाकर इस रैली का रास्ता रोका हुआ है। आप देख सकते हैं ये मनाजर ताज़ा तरीन मनाजर हैं जो कि गिलगित बल्तिस्तान से
ہم آپ کے لیے شیئر کر رہے ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ مناظر کے بڑی تعداد میں عوام، بڑی تعداد میں گاڑیاں، بڑی تعداد میں کارکنان غزر میں یہ ریلی پاکستان تحریک انصاف کی انتخابی مہم کے سلسلے میں نکلتی ہے، اور اس کو جناب جگہ جگہ رکاوٹیں لگا کر روک دیا جاتا ہے کہ آپ گلگت بلتستان کے اندر انتخابی مہم نہیں چلا سکتے۔ اور اسی دوران کچھ مخصوص ٹاؤٹس اکاؤنٹس پر یہ پیغام جاری کروایا جاتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو وہاں پر جناب جو ہے وہ لیول پلینگ فیلڈ دی گئی ہے، اور آپ اس لیول پلینگ فیلڈ کی وجہ سے اگر پرفارم نہ کر سکیں تو پھر آپ پر سوالیہ نشان ہے۔ یہ آپ ریلی دیکھ سکتے ہیں۔ میں اس کی آڈیو جو ہے وہ کیونکہ بعض کا جو ہے وہ کاپی رائٹ بھی آ جا کرتا ہے، تو میں اس کی آڈیو آپ کو نہیں سنوا رہا، کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ گلگت بلتستان کے ہونے والے انتخابات کا باقاعدہ طور پر پہلا نتیجہ موصول ہو گیا ہے۔ دعوے یہ کیے جاتے ہیں کہ تحریک انصاف کا نام لینے والا کوئی نہیں، لیکن الیکشن سے پہلے پاکستان کے مقتدر حلقوں کی یہ بے بسی کیوں ہے؟ آخرکار 8 فروری 2024 والے واقعات ایک بار پھر دہرائے جا رہے ہیں، اور صوبائی صدر کے پی کے جنید اکبر خان اور دیگر جو ارکان ہیں ان کے ہمراہ جو تھے پاکستان تحریک انصاف کے، جن میں سلیم الرحمان تھے، سید محبوب شاہ، ڈاکٹر امجد علی خان اور ایم پی اے نعیم خان، ان کو گرفتار کر کے یہ پیغام دیا گیا ہے کہ آپ کی الیکشن کی کمپین سے ہمیں انتہائی درجے کا خوف ہے۔ مقتدر حلقے اس کے اوپر اعتراف کر رہے ہیں کہ خوف زدہ ہیں، اور عمران خان کا نظریہ گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر سمیت پورے پاکستان میں رہنے والے ہر پاکستانی کے دل میں کل بھی زندہ تھا، آج بھی زندہ ہے، اور اس کو کسی طور جو ہے وہ مٹایا نہیں جا سکتا۔ اور یہ جب انہیں صوبہ بدر کیا جا رہا ہے تو آپ وہ مناظر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ یہ دیکھیے آپ، یہ مناظر ہیں، لوگ بڑی تعداد میں وہاں پر جمع ہیں، تحریک انصاف کے کارکنان جو ہیں وہ نعرے بازی کر رہے ہیں جب جنید اکبر خان کو گرفتار کر کے وہاں سے صوبہ بدر کرنے کی کوشش جو ہے وہ کی جا رہی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان بڑی تعداد میں ان کے ارد گرد موجود ہیں، گھیرا ڈالے ہوئے ہیں، اور آزادی کے، عمران خان صاحب کے حق میں، آزادی کے حق میں نعرے لگا رہے ہیں۔ غیر جانبدار حلقوں کا یہ کہنا ہے کہ کشمیر کی طرح گلگت بلتستان بھی انتہائی حساس علاقہ ہے، اور اس قسم کی حرکتیں جو ہے وہ منافرت پیدا کرنے کے مترادف ہیں، اور اس قسم کی حرکتیں کر کے عالمی برادری کو کیا پیغام دیا جا رہا ہے؟ بھارتی مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے وہ جو ہمارا سٹینس ہے، اور درست بھی ہے کہ وہاں پر دھاندلی ہوتی ہے، مقبوضہ کشمیر کے اندر بھارتی حکومت اپنی مرضی کے دھاندلی زدہ انتخابات کروایا کرتی ہے، ہم ان کے اوپر احتجاج کرتے ہیں، لیکن اس وقت ہم خود اس قسم کا معاملہ کر کے، اس قسم کی حرکتیں کر کے کیا پیغام دے رہے ہیں؟ پاکستان تحریک انصاف گلگت بلتستان کی قیادت کی جانب سے بھی ان کے ایکس اکاؤنٹ کے اوپر بیان سامنے آیا کہ کیا آج سے پہلے پاکستان پیپلز پارٹی یا مسلم لیگ نواز کے کسی رہنما کو، قائد کو روکا گیا تھا؟ گلگت بلتستان الیکشن کمپین کے دوران جنید اکبر خان کو کس قانون، کس آئین کے تحت روکا گیا؟ گلگت بلتستان کا چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ ہی کی ایک گھٹیا کاپی ہے، اور یہ سب کچھ جو طاقتیں کر رہی ہیں انشاءاللہ تعالیٰ وہ ناکام ہوگی، اور گلگت بلتستان ضلع غزر کی غیور عوام میں وہ خود اس فسطائیت کی گواہ ہے۔ ہمیشہ سے وہاں پر جو عوام کا فیصلہ ہے وہ کبھی بھی کسی طاقتور کے آگے وہ سرنگوں نہیں ہوئے، ہمیشہ حق اور سچ کے ساتھ کھڑے رہے ہیں، اور اب بھی حق اور سچ کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، جو پولیس انہیں روک رہی ہے، جگہ جگہ پر ان کے ساتھ بدتمیزی کر رہی ہے، انہیں ڈرانے اور دھمکانے کی کوشش کر رہی ہے تاکہ وہ کسی بھی قسم کی انتخابی مہم گلگت بلتستان کے اندر پاکستان تحریک انصاف نہ چلا سکے۔ یہاں تک کہ جب انہیں واپس بھجوا دیا گیا، صوبہ بدر کر دیا گیا، تو راستے میں بھی جگہ جگہ چیک پوسٹ کے اوپر روک کر اس قسم کا ماحول جان بوجھ کر ایک میسج دینے کے لیے، ایک خوف کی فضا پیدا کرنے کے لیے، تیرا یار میرا یار، قیدی نمبر 804 کے نعرے اس وقت گلگت بلتستان کی فضاؤں کے اندر گونج رہے ہیں۔ اور اگر پاکستان تحریک انصاف کے علاوہ پاکستان پیپلز پارٹی یا پاکستان مسلم لیگ نواز وہاں اگر کسی قسم کی کوئی کمپین چلا رہی ہے تو وہ مناظر سوشل میڈیا کے اوپر ہمیں نظر نہیں آ رہے۔ ظاہری بات ہے پاکستان تحریک انصاف ہی کی طرح کی کمپین پیپلز پارٹی یا مسلم لیگ نواز ہرگز نہیں چلا سکتی۔ یہ دیکھیں آپ جس جگہ پہنچ رہے ہیں، سہیل خان آفریدی ان کے راستے میں اس طرح سے جو ہے وہ رکاوٹیں کھڑی کی جا رہی ہیں، اس طرح پولیس ناکے لگائے جا رہے ہیں، اس طرح سے پولیس انہیں روک رہی ہے، جگہ جگہ پر انہیں تنگ کر رہی ہے،
اور ایک میسیج دے رہی ہے کہ جناب آپ نے اگر پاکستان تحریک انصاف نے گلگت بلتستان کے اندر کمپین کی تو آپ کے ساتھ اس طرح کا سلوک کیا جائے گا۔ یہ جگہ جگہ کے مناظر ہیں، اور اس کے بعد جب انہیں گرفتار کیا گیا اس وقت آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت بھی پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان وہاں موجود تھے، عمران خان صاحب کے حق میں، پاکستان تحریک انصاف کے حق میں نعرے لگا رہے تھے، اور انتظامیہ اور پولیس وہاں پر یہ بتانے سے قاصر تھی کہ جنید اکبر خان صاحب کو کس لیے گرفتار کیا جا رہا ہے۔ بغیر نمبر پلیٹ کی گاڑی گرفتار کرنے کے لیے انہیں آئی، اس گرفتاری کے پیچھے کون ہے شاید مجھے آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں، آپ تمام تر معاملات اچھی طرح سے سمجھتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔